قصور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر قصور میں نیوزی لینڈ سے نیشنل نیوز نامہ چینل کے چیف ایگزیکٹو امجد جاوید خان کی نیشنل نیوز نامہ کے بیورو چیف طاہر طفیل سمیت مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے مسیحی لوگوں سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران قصور میں نیشنل نیوز کے فروغ کی حکمت عملی پر بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر ڈاکٹر طفیل آجر نے نیشنل نیوز کے ڈائریکٹر کو پنجابی میں لکھی ہوئی انجیل مقدس گفٹ کی۔ اس میٹنگ میں بابا ہنوک مفل، سابقہ سٹی کونسلر طارق طفیل، آشر طفیل اور دیگر معززین بھی شامل تھے۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ قصور میں نیوزی لینڈ سے نیشنل نیوز نامہ چینل کے چیف ایگزیکٹو امجد جاوید خان کی نیشنل نیوز نامہ کے بیورو چیف طاہر طفیل سمیت مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے مسیحی لوگوں سے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران قصور میں نیشنل نیوز کے فروغ کی حکمت عملی پر بات چیت کی گئی۔ اس موقع پر ڈاکٹر طفیل آجر نے نیشنل نیوز کے ڈائریکٹر کو پنجابی میں لکھی ہوئی انجیل مقدس گفٹ کی۔ اس میٹنگ میں بابا ہنوک مفل، سابقہ سٹی کونسلر طارق طفیل، آشر طفیل اور دیگر معززین بھی شامل تھے۔